بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آدمی راستے میں جا رہا تھا، اس کو سخت پیاس لگ گئی، اس نے ایک کنویں کو دیکھا، اس میں اتر کر اس نے پانی پیا۔ کنویں سے جب باہر نکلا تو اس نے دیکھا ایک کتا شدت پیاس کی وجہ سے گیلی مٹی چاٹ رہا ہے، تو اس آدمی نے کہا، ضرور اس کتے کو بھی ویسے ہی پیاس لگی ہوئی ہے جیسے مجھے لگی ہوئی تھی۔ پھر وہ کنویں میں اترا، اپنے موزے کو پانی سے بھرا اور اپنے منہ سے پکڑ کر باہر لایا اور کتے کو پانی پلایا، تو اس نے اس پر اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آدمی کو بخش دیا۔ جب یہ واقعہ صحابہ کرام علیہم رضوان نے سنا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جانوروں میں بھی ہمارے لیے اجر ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر ذی روح یعنی جس میں روح ہے تمہارے لیے اس میں اجر ہے۔ حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، لا يدخل الجنت الا رحیم، جنت میں صرف رحم کرنے والا ہی جائے گا۔ تو لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سارے ہی رحم کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صرف اپنی ذات پر رحم کرنا مراد نہیں، بلکہ یہاں پر رحم سے مراد لوگوں پر رحم کرتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی ارشاد ہے کہ جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس پر رحم نہیں فرماتا۔ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب تم اپنے کسی مسلمان کو مصیبت میں گرفتار دیکھو تو اس کو لعن و طعن نہ کرو اور نہ ہی اس پر شیطان کی مدد کرو، لیکن اس طرح کہو، وَلَٰكِنْ قُولُوا اللَّهُمَّ ارْحَمْهُ اللَّهُمَّ تُبْ عَلَيْهِ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر رحم فرمائے اور اس کی توبہ قبول فرمائے۔ حضرت سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر تشریف فرما ہوئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا کہ مناسب ہے مسلمانوں کے لیے کہ وہ ایک دوسرے کو نصیحت کریں اور باہمی رحم دلی سے پیش آئیں۔ ان کی مثال جسم کے ایک عضو کی طرح ہے، جب ایک عضو کو تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم بے چین ہو جاتا ہے یہاں تک کہ وہ تندرست ہو جائے۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ امیر المؤمنین حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت مدینہ پاک کا گشت فرما رہے تھے کہ آپ کا گزر ایک نووارد قافلے کے پاس سے ہوا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قافلے کے لٹ جانے کا خوف ہوا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تو انہوں نے عرض کیا، یا امیر المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خیریت تو ہے، رات کے اس حصے میں کیا کام ہے؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میرا گزر ایک نووارد قافلے کے پاس سے ہوا، مجھے خوف ہوا کہیں ان لوگوں کے سونے کی وجہ سے وہ رات کو لٹ نہ جائیں اور ان کا مال وغیرہ چوری نہ ہو جائے، تو ہمیں جا کر ان کا پہرا دینا چاہیے۔ دونوں چلے اور قافلے کے قریب بیٹھ کر ان کا پہرا دیا، صبح تک ان کی حفاظت فرماتے رہے۔ جب صبح کا وقت ہوا تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آواز دی کہ اے قافلے والو، اٹھو اور فجر کی نماز ادا کرو۔ جب دونوں نے قافلے کے جاگنے کی حرکت محسوس کی تو دونوں واپس لوٹ آئے۔ میرے پیارے اور محترم بھائیوں، سنا آپ نے، پہلے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان کو واقعہ سنایا کہ ایک ایسا شخص جس نے صرف کتے کو پانی پلایا تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بخش دیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ان پر رحم نہیں کرتا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر ذی روح یعنی جس میں روح ہے اس سے تمہیں اجر ملے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح انسانوں پر رحم کیا جاتا ہے ویسے ہی جانوروں پر بھی رحم کرنا چاہیے۔ اور پھر صحابہ کرام علیہم رضوان نے بھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پر عمل کیا۔ حضرت سیدنا عبد الرحمن
بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضور کے اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے ایک نووارد قافلے والوں کے سامان کی رکھوالی کی، نہ ان کو پتہ بھی نہیں چلنے دیا کہ ہم آپ کے قافلے کی رکھوالی کرنے کے لیے آئے ہیں، یہاں تک کہ صبح فجر ہوگی لیکن ساری رات قافلے کی حفاظت کرتے رہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ صحابہ کرام کے طرز عمل پر اپنی زندگی گزارے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کریں، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں زندگی گزارنے کا حکم دیا ویسے ہم زندگی گزاریں، قرآن و حدیث پر عمل کریں اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر فرمان پر جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی لوگوں پر رحم دلی کے ساتھ پیش آنے، لوگوں پر رحم کرنے اور لوگوں کے ساتھ ساتھ جانوروں پر بھی رحم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے لیے آخرت کا ذریعہ نجات ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔